अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरत अल-हदीद हम पढ़ रहे हैं। इसकी पहली आयत जो है हमने उस दिन सीखा था कि पहली आयत के पहले हिस्से में क्या बयान हुआ है। ठीक है, आज हम इसकी पहली आयत जो है उसका दूसरा सबक पढ़ेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। इस सूरह मुबारका के पहले सबक में हमने तस्बीह का मफ़हूम समझा था। आज हम इस आयत के आखिरी हिस्से पर गौर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। एक बात पिछले सबक में रह गई थी, वो नोट कर लें। आयत के पहले हिस्से में जो मा फिस समावाति वल अर्ज़ यानी आसमानों और ज़मीन में के अल्फाज कुरान मजीद ने जहाँ भी इस्तेमाल किए हैं, इनसे मुराद कुल कायनात है। हम फ़लसफ़ियाना ज़ुबान में कायनात के लिए कोनो मका, कुल कायनात, द टोटल यूनिवर्स जैसे मुख्तलिफ़ अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, लेकिन कुरान मजीद ने अपना असलूब बहुत सादा रखा है। कुरान मजीद ने वो अंदाज़ इख्तियार किया जो फितरत के बिल्कुल करीब तरीन और सादा तरीन अंदाज़ है। चुनाचा कुरान मजीद में आपको कहीं भी कायनात का लफ्ज़ नहीं मिलेगा। जब भी कुरान मजीद कोनो मकान या कायनात कहना चाहता है, वहाँ माफ़ी समावाती व माफ़िल अर्ज़ के अल्फाज इस्तेमाल करता है ताकि आम इंसान भी समझ ले, लेकिन इससे मुराद कुल कायनात है। यानी ये जो भी टाइम एंड स्पेस कम्प्लेक्स मौजूद है, इसमें हर शय अल्लाह की तस्बीह में मशगूल है। यानी कि जो कुछ भी ज़मीन व आसमान में है, जो कुछ भी, वो सब जो है वो क्या कर रहे हैं, अल्लाह ताला की तस्बीह बयान कर रहे हैं। और कुरान पाक जो है इसमें पूरी कायनात का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि ये इस्तेमाल करता है कि जो कुछ भी आसमानों और ज़मीनों में है, यानी कि जो कुछ भी आसमान में भी है और ज़मीन में भी। अब जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि सूरतुल हदीद की पहली 6 आयात अल्लाह ताला की मार्फत के लिए बहुत अहम और बुलंद तरीन मुकाम हासिल है। यहाँ चंद अहम बातें नोट फरमा लें। जब हम अल्लाह ताला की मार्फत का सफ़र शुरू करते हैं तो हमें इदराक होता है कि हम अल्लाह ताला को देख नहीं सकते। मार्फत यानी कि पहचान, अल्लाह ताला की ज़ात का तसव्वुर किसी के लिए कतन मुमकिन नहीं। इस पर से तो पर्दा आखिरत में उठेगा। अहले जन्नत को जो आखिरी नेमत जन्नत में नसीब होगी वो अल्लाह ताला का दीदार होगा। यानी दुनिया में तो हम अल्लाह ताला को नहीं देख सकते। अगर हम अल्लाह ताला को पहचानना शुरू करें, जैसे ही हमें ये इदराक होता है कि अल्लाह ताला की ज़ात है, हम इस तरफ आते हैं तो हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला को तो देख ही नहीं सकते। ये तो आखिरत में नसीब होगा अल्लाह ताला का दीदार। गोया हूरो कसूरो लिबास जितनी भी नेमतों का तस्करा है, यानी कि हूरें हैं, लिबास जो भी इनका ज़िक्र है, इन सब से कहीं बढ़कर और आखिरी शय अल्लाह ताला का दीदार है। अल्लाह ताला हमें भी नसीब फरमाएं, आमीन। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस ज़मन में एक कौल कहा था। इसका तर्जुमा है अल्लाह ताला की ज़ात के इदराक से आजिज़ हो जाने का जब इंसान को एहसास हो जाए तो यही इदराक है। तो हम अल्लाह ताला की मार्फत कैसे हासिल कर सकते हैं? अब हमारे पास सिर्फ़ एक मामला है कि हम अल्लाह ताला को सिर्फ़ उसके अस्माओ और उसकी सिफ़ात के हवाले से पहचान सकते हैं। हम देख तो नहीं सकते ना, लेकिन हम किस तरह से पहचान सकते हैं? अल्लाह ताला के नामों से और उसकी सिफ़ात से। अस्मा जो हैं वो अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम हैं। अल्लाह ताला के अस्मा और सिफ़ात कुरान मजीद की अक्सर आयात के आखिर में आते हैं, यानी जिन पर आयत का इख्तिताम होता है, यानी कि जहाँ पे आयत जो है वो ख़त्म होती है, अक्सर वहाँ पे इनका ज़िक्र आता है। आम तौर पर जोड़ों की सूरत में आते हैं, जैसे वहुवल गफ़ूरुर रहीम, वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, यानी कि ये दो नाम जो हैं वो जोड़ों की शक्ल में आते हैं। ठीक है, तो ये मुख्तलिफ़ जोड़े आपको मिलेंगे। ये अगर अलिफ लाम के साथ हों तो अस्मा शुमार होंगे,
اور بغیر الف لام کے تنوین کے ساتھ ہوں تو صفات شمار ہوں گے، جیسے غفور الرحیم۔ اگر ان کے شروع میں الف اور لام آ جائے، الغفور جیسے ہو گیا، الرحیم ہو گیا، تو وہ نام ہوں گے، اور اگر الف لام نہیں آیا جیسے کہ غفور الرحیم تو یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں۔ تو یہاں فرمایا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، یعنی وہ زبردست اور حکمت والا ہے۔ یہاں العزیز سے پہلے ہو لانے کا یہ مفہوم ہے کہ بات صرف اتنی نہیں کہ وہ عزیز اور حکیم ہے، بلکہ حقیقت میں صرف وہی ایسی ہستی ہے جو عزیز بھی ہے اور حکیم بھی ہے۔ عزیز کے معنی ہے ایسا زبردست اور قاہر جس کے فیصلوں کو نافذ ہونے سے کوئی طاقت نہیں روک سکتی، اور اس کی اطاعت سب کو کرنی ہی پڑتی ہے، چاہے خوشی سے کرے یا نہ خوشی سے، اور نافرمانی کرنے والا اس کی پکڑ سے بچ نہیں سکتا۔ حکیم کے معنی یہ ہیں کہ وہ جو بھی کرتا ہے حکمت اور دانائی کے ساتھ کرتا ہے۔ اس کی تخلیق، تدبیر، اس کی فرما روائی، احکام، ہدایات سب حکمت پر مبنی ہیں، چاہے وہ کائنات میں ہوں یا شرعی ہوں۔ اس کے کسی کام میں نادانی، حماقت کا شائبہ تک نہیں ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اس کے مطلب سمجھ آ گئے ہوں گے کہ عزیز اور حکیم کے کیا معنی ہیں، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایسا زبردست ہے کہ اس کے فیصلوں کو نافذ ہونے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا، اور اس کی اطاعت سب کو کرنی ہی پڑتی ہے۔ اور حکیم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ہر کام حکمت اور دانائی کے ساتھ ہے، مطلب کہ اس کے ہر حکم میں خیر ہے، حکمت ہے۔ مثلاً کسی کا انتقال ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں ابھی یہ اس کے مرنے کا وقت نہیں تھا، بھلا تم کون ہوتے ہو یہ فیصلہ کرنے والے؟ اللہ کو علم ہے کیا بہتر ہے کیا نہیں، اللہ تو سب جانتا ہے نا۔ ہم لوگ کہتے ہیں کہ اس کا یہ کیوں مر گیا، ابھی تو اس کا یہ بھی تھا، ابھی تو اس نے یہ کام بھی کرنا تھا، لیکن اللہ تو سب سے بڑا علم والا ہے، وہی پیدا کرنے والی ذات ہے، وہ جانتا ہے کہ کس کے لیے کب مر جانا بہتر ہے۔ ایسے ہی بارش ہو یا نہ ہو، گرمی زیادہ ہو، کہتے ہیں بارش ہو جاتی تو اچھا تھا، یہ بھی اللہ کو علم ہے، ہمیں نہیں۔ ایسے ہی تمام شرعی احکام جیسے سود حرام ہے، تجارت حلال ہے، ایسے ہی ہماری زندگی کے متعلق تمام فیصلے، شادی، تعلیم، اولاد، رزق، غرض ہر طرح کا اللہ کا جو بھی فیصلہ ہے اس میں خیر ہے، حکمت ہے، برکت ہے۔ ہم کون ہوتے ہیں اعتراض کرنے والے؟ ہمیں علم ہی کتنا ہے، ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ اگر اللہ نے عقل دی ہے تو اس کے فیصلے میں حکمت تلاش کر لو، ورنہ شرع صدر کے ساتھ اللہ کے تمام احکامات جو بھی ہیں کسی بھی قسم کے ہیں انہیں تسلیم کر لیا جائے۔ شرع صدر کا کیا مطلب ہے؟ کھلے سینے کے ساتھ، یعنی کہ کھلے دل کے ساتھ۔ یہاں تو آپ کا جو بھی حالات درپیش ہے اس میں اللہ کی حکمت تلاش کریں۔ اگر سمجھ نہیں آ رہی تو کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کے جو بھی احکام ہیں، جو بھی فیصلہ ہے اس کو کھلے دل کے ساتھ تسلیم کر لیا جائے۔ اللہ کی ان صفات پر ایمان لانا لازم ہے۔ اچھا، میں تو اس بات میں بہت راضی ہوتی ہوں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ وہ ہی ہمارے معاملات زندگی کے تمام فیصلے کرتے ہیں، کیونکہ وہ تو سب جانتے ہیں، ہر چیز اس کے اختیار میں ہے، علم میں ہے، اور اس کے ہاتھ میں تو خیر ہی خیر ہے۔ تو میں اپنے لیے اتنا اچھا سوچ بھی نہیں سکتی جو اللہ نے میرے لیے لکھ دیا ہے، الحمدللہ۔ ایسی سوچیں اور ایمان رکھیں تو کوئی چیز، کوئی بیماری، یہاں تک کہ کسی کی موت، اس پر بھی دل میں ناشکری نہیں آتی۔ وقتی طور پر دکھ ہوتا ہے کیونکہ ہم انسان ہیں، کمزور ہیں، لیکن کوئی شکوہ نہیں، کیونکہ اللہ ہی جانتا ہے کہ کیا بہتر ہے کیا نہیں۔ اس لیے آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی ایسی چیز ہے جو بھی آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی، یا کچھ ایسا ہے جو آپ کی تمام طور کوششوں کے باوجود نہیں ہو پا رہا، یا جو اب تک ہو جانا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا، تو آپ بالکل غم نہ کریں۔ خیر عطا فرمانے والا جب بہتر سمجھے گا وہ لازمی بہترین عطا فرما دے گا۔
انشاءاللہ تعالی۔ ابھی یہ جان لیں کہ اس کے نہ ہونے میں بھی آپ کے لیے خیر ہے، کیونکہ ہر چیز اللہ کے حکم سے ہوتی ہے اور اس کا ہر حکم حکمت پر مبنی ہے۔ الحمدللہ آیت نمبر 1 جو ہے اس کی تشریح مکمل ہو چکی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور پچھلی دفعہ بھی جو سوال کیے گئے تھے ان کا جواب بھی کمنٹ میں دے دیا گیا تھا۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم ایک نیا سلسلہ بھی شروع کرتے جا رہے ہیں، تو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہو۔ اللہ تعالی ہمیں اس پہ عمل بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔